شان محفل کافی عرصے تو غلامان مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت دے اندر ہر سال چار دہاڑے رجب شریف دے اہتمام کریں دور دراز تو علماء کو سدیں دن اور تساں دوستاں دے لنگر دا بھی انتظام کریں دن میں دعا کریں گا تسا امین آخسو اللہ سارے انتظامیہ درس کے خیر و برکت بخشے میرا رب بھی جان دے اور زہرا دا بابا ہی جان دے جنہاں جنہاں دوست کئی حوالے نال ہی محفل دے حوالے نال خدمت کی تھی معاونت کی تھی اللہ سرکار دے ذکر دے سترا انہاں سارے دے ایمان کو سلامت رکھے رس کے تلا وسعت بخشے اور جتو جتو تساں دوست تشریف کہنا ہے وہ محفل دی زینت بنو اپنی قبر حشر دے نجات واسطے تھندے سارے چھوڑ کے اے او ذکر خیر ہے او محبوب دا ذکر ہے جہاں ذاکر خود رحمان ہے اپنے مقدر تے خوش تھیوں جو اللہ نے کرم کیتے سکو اپنے محبوب دے ذکر تامن دا موقع بخشس میں شیخ القرآن ہاں میں شیخ الحدیث ہاں بس علماء دی جتی جوڑی ہوں جرا کچھ پڑھساں ہوں ذمہ وار میں ہو سا ان شاء اللہ
ہر سال میرے عزیزان میں کو حکم کریں چودھری محمد فیاض صاحب حاجی غلام یاسین صاحب میرا رب بہتر جان دے سرکار دے لنگر دی کہیں کو کوئی کمی کہنی لیکن اصا یہ سوچ کے سفر کر کے ہوں اہم ڈی رجب شریف کا ستاوی کا کہ اگر اے دوست اتنا محنت کریں دن اتنا اہتمام کریں دن تو چلو ساڈا ہی حق بن دے جو سال کے بعد اصل ہی ایک لاگا انہیں دی حوصلہ افزائی واسطے سرکار دے ذکر واسطے حاضر تھی ونوں میرے مزاج کے خلاف ہے سفر کر کے کافی دور ٹو محفل سرکار کے نام میں پڑھے بل وعدہ حجی میں وعدے کے مطابق حاضر تھی گیا تو سو دوستوں نے زیارت تھی اور میرے تو پہلے بڑے اعلیٰ خطابات تو سماعت کیتے ہیں اج دی بورکت کٹھ دے اندر جتنا وقت میں کو حکم تھے ان کے مطابق سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے طیبہ کا ذکر خیر کرنا چاہنا کیونکہ یہ معاشرے کے اندر سب اج دین نال محبت کہنی دیکھنو مجمع اور باہر بن کے دیکھو ایک ایک پنڈال کے پتہ نہیں کتنا کتنا بندے موجود ہیں مسجد ساجا ویران ہیں ہوٹل کے ڈیرے سارے آباد ہیں سب کو اپنے مدارس نال محبت نہیں اپنی مساجد نال محبت نہیں فکر واسطے سرکار کی سیرت کا ذکر خیر کرنا چاہنا تاکہ سارے دل تھوڑی جی محبت پیدا تھی جو انہوں لوگ اسلام کی خاطر قرآن کی خاطر کیسے قربانہ پیش کیتے ہیں آپ مسلمان ہیں گھر بیٹھے دین مل گئے مسلمان کے گھر جم پہ ہیں اماں کلمہ پڑھیں ابے کلمہ پڑھیں استاد کلمہ پڑھیں پیر و مرشد پڑھیں سب کوئی تکلیف نہیں آئی لیکن یارا انہیں دا حال سن جنہیں کلمہ ہی پڑھے اور کلمے دے نام تے ظلم و ستم دی چکی ایک پیس دے رہی ہے جانا قربان کی دینے وطن قربان کی دینے قرآن دا دامن انہیں چھوڑ یا صاحب قرآن دا دامن انہیں چھوڑ سٹیل دی زینت اشاکان مصطفیٰ موجود ہے اور میری جماعت دے وہ بہترین عاشق رسول جلال پور دی دھرتی تو آئے ہوئے اس شریف سے لوگوں کو مبارک ہے کہ میرے حاصل کیونکہ حضور دی غلامی دے صدقہ چار پنج دی تو انہوں کو فون آمن پر کریں کوٹلے موسیٰ خائے جو آمد پر تک جگی آلے تک پرے پرے تک دور فون کرنے رہ گئے جو کاری سے بوسن کر آنے دے پہ وے کہ لوگ بخت والے ہیں جیسے سونے دے ذکر کی تر پہلے تیار رہ گئے کہ حاجی سے بھی جلال پر دو سالانہ تشریف یہ مندل حاجی غلام یاسین صاحب جنہیں کو اللہ اپنے در دے ہر سال آمن دا موقع بخشے دے کوئی تشریف فرماہم اور علاقے دے اندر انہا او کم کی دے جو چونے چونے عالم دین اسا جب پڑھ دیا سے دے دیا سے بندہ چون چون تے ملک کی تو معتبر عالم دین زیارتیں کریں گے لوگیں کو سونے دے ذکر بھی سونے دے اللہ کو سلامت رکھے آؤ ذکر خیر شروع کریں گا میرے بعد ہی انشاءاللہ میں کو دشن ہے جو ہے کالے مانا بھوکے کانا خطاب تھی میں فقیر کو جملے سماج فرماؤ اپنے اپنے دل سنبھال بہو شالا کرے کہیں نصر کا مدد دل خوف خدا آبنے پیا ہی نہ چلو اسا جانا نہیں سے دے سکتے مال نے سونے نبی سنگھ کی محبت ہے جو پانچ وقت کی نماز بھی پڑھو اچھی آپ کو سبحان اللہ دوسری پیر بھائی چودھری سے نماز کیتے میں کہ گزاری تھکاوٹ چاہ پیے فرمانے چاہ ہی پاد ہر شجول اور سارا مول سے سویر کھڑے تھے تھکا کھڑے کاری سے بھی ماشاءاللہ ہمت کر کے سنو سے تو سونے نبی سینا اور ہر کال ماس کرنا پیا کہ میں فرام بڑا با عدد والے ہونے جتو جتو تصریف گھننا ہے وہ بالکل خلوص نیت نال بیتا جیرا لازم میں فیلت بیتا مولوی دی عزت نہ کیتی رب رسول دے ذکر دی عزت کیتی جیرا بڑا دلو سن دے بس تھکاوٹ ہی لہوے دی آمن دے واسطے سکون نہیں مل دے دل و دماغ کو چین تے قرار ہی مل جائے اللہ اللہ سرکار جو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی مقدس ذات غلام خالق کائنات نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ختم نبوت کا تاج پوا کے بھیجے اللہ تبارک و تعالی نے نبی کا خاتم بنا کے بھیجا ہے سونے نبی نے آمد تو بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں آوڑا اللہ نے نبوت کا دروازہ ہمیشہ ہمیشہ کیتے ختم کر دیتے لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی مقدس ذات نے فرمایا میری امت علماء نبیوں دے علم دے وارث رہی دنیا تک میری امت علماء لوگ قرآن
سنندر آسد محبوب دی شان سنندر آسد لوگاں کو حرام و حلال دا پیغام پہنچندر آسد تیرے میرے نبی کو اللہ نے ختم نبوت تاج پوائے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ دی دھرتی تے کھڑ کے محبوب نے اعلان کیتے
شہادت مسجد حضرت بی بی فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا او شان والی بی بی او بخت والی بی بی جب میرے نبی اپنی اما سنے رہے ہیں سد فرمین سرکار نے چاہتے علی اکھاں کھولن حضور نے کٹی بھی اپنے لواب نال آپ لئیے تے علی دا نام حضور نے خود یا علی رکھے اچالا سبحان اللہ سرکار نے مولا علی دا نام یا علی رکھے اللہ اکبر حضرت ابو طالب دے بیٹے اور میرے نبی دے چاچے دے بیٹے کون حضرت ابو طالب جے حضور نال بڑی محبت نعرہ رسالت نعرہ
نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، جشن معراج النبی، عظمت مصطفیٰ، آمد نبی دے دیوانے ہو سرکار تشریف گھن گھن، آپ نے فرمایا چاچا حملے کر حق بن دے پہلے تو میرا ایمان دے روایات موجود ہے
اگر اے بھی تسلیم بندہ نہیں کر سکتا تو انہیں دے حالات دیکھو تو کتنا حضور کی شان میں قصیدے لکھے مشرکین مکہ نے ظلم و ستم کی دے شیب ابی طالب وچ محصور رکھے آپ نے فرمایا سب کچھ برداشت کر سکتا ہر کہیں کو چھوڑ سکتا پر اپنے بھتریجے مصطفیٰ کریم کو میں نہیں چھوڑ سکتا اور جتنا قصیدے میں لکھے حضور کی شان ہے اگر صاحب امام انہوں نے مطالعہ چ کرے تو کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں رہنے دی کہ سرکار نے اتنا محبت اظہار کیتے اگر اتنا بھی نہیں سی سکتا تو زبان تے کم از کم کنٹرول ہونا چاہیے یہ جی ہستی کے بارے میں غلط گال نہیں کرنی چاہیے نبی سی دا دل نہیں تو کام چاہیے ناراض تھا کہتے تھے کہ راضی ہو جناب مولا خدا چند قدم واپس سونے نماز پڑھتے ہیں بڑی روایت ہے کہ حضور نماز پڑھے نا علی سی سرکار دے پارو بارہ دے دیا اچالا سبحان اللہ سرکار دے سامنے کھڑے میرے نبی دے غلام ہو جناب ابو طالب ایک نیارے تلاش ودے کریں مولا علی سی سو خبر کھنا دو بیٹا کی تھائیں تازہ تازہ علی سی کلمہ پڑھ چکے ہیں اللہ اکبر رات دے بھئی تلاش کریں دیا سجدہ کی تھی پہلے رب دی عبادت پہ کرے تن ابو طالب سے کہتے پڑھ جلے نماز تو فارغ کر ابو طالب آ دے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی عبادت ہے حضور دی ذات نے اسلام پیش کی دے ورنہ چاچا اللہ نے میں کو نبوت تاج پوائے ختم نبوت تاج پوا کے بھیجے مولا علی کہے کیا تے نے کلمہ پڑھی یا علی اج کر دل جا بابا اے بابا سیاں تسا حکم دتا جڑی شہادت تو حکم دے تو قبول کریں ابو طالب سے ناراض نہیں تھے بلکہ فرمایا نے بڑا علی جتنا خدمت کر سکتی جتنا قرب رکھ سکتی مبارک ہوئی مبارک ہوئی اج مصطفیٰ جب کلمہ پڑھ سلام کا دور دور چل کیڑی جماعت رسول اللہ کا کلمہ پڑھ والی لک لک تے میرے نبی تبلیغ کیتی اللہ اکبر نبوت 30 سال اظہار نبوت تو بعد 30 سال 43 سال
ایک پیالہ کھیر کہا تھوڑا جا گوشت تھا حضور نے فرمایا ہیدت اٹھے ترلا دے یہ کھانا تیار کر مولا علی سی فرمایا ہے قسم ہے کہ میرے مالک دی کہ یکا کھانا ایک بندہ ہی کا مشکل پیٹ انہاں بھریر پویا یہ ہو جتنا کھانا ہا تے ایک پیالہ کھیر کہا حضور جنہاں میں کوئی حکم نہیں دیتے میں تیار کیتے اللہ اکبر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی مقدس ذات نے صفا پہاڑی تے چڑھتے محبوب نے اپنے خاندان والے گزر سبحان اللہ آمنا دلال عربی رج پال نبی دی مقدس ذات نے اللہ اکبر مولا علی سی کھانا تیار کیتا ہے دسترخوان لگ گئے میرے نبی نے اپنے قریب رشتے دارے کو صفا پہاڑی تے چڑھتے اعلان کیتا ہے او آل طالب کٹھے تھی آؤ تک مصطفیٰ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سجنن جب سرکار نے سر مارے وہ لوگ حضور کو امیر سجنے ہم حضور کو صادق سجنے ہم سرکار دے ایک سجنے دے بڑے بڑے چودھری سردار کٹھے تھی دے حضور کی دربار چا گئے کل چالی چالی سرکار دے خاندان دے بڑے بڑے رئیس بڑے بڑے سردار ابو لہب عتبہ شیبہ ابو جہل سارے سرکار نے دسترخوان لوائے آخنا سبحان اللہ سرکار نے دسترخوان لوا کے روٹی رکھوا کے کھیر دا پیالہ رکھوا کے پہلے دن کھانا پیش علی سی فرمائے چالی مقدار راڈی تے دکھا دے جلے فارغ تھے فرمائے قسم میں کو میرے مالک دی میں کو لگے جو ہے کو لکمہ ہی کھانے دا کام نہیں تھی اوہے دا اوہاں کھانا ہی لاتا کھین دا بیا دا اچالے سو سبحان سرکار دی مقدر دا دین موجزا کے چالی بندہ راڈی تے کھیر پیتا ہے کھانا ہی کھانا دے تے والی علی سی فرمائے مکنج نہیں آیا حضور دی ذات نے فرمایا مکہ دے چودھریوں میرے خاندان والے ہو اگر میں مصطفیٰ تو گوا کھا کے پہاڑ دے پہلے پاسو ہے تو فوج تیری تلوار میان جو کٹھی کھڑی ہے تھوڑے نال مقابلے کتے تیار ہے کیا تسا میری گال کو من گھنسو میری گال تے یقین کر گھنسو سارے دے سارے آدمی آ محمد سارے پڑے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آدر سنیا ایسا منع دیا ہے ضرور جو فرمے دو سچ فرمے دو صادق بھی ہے امین بھی ہے آپ کا دشمن پر سرکار کی سیرت رکھے با تو قربان بننا دشمنی تاریخ کھڑے کرے دن کیونکہ میرے نبی او نبی نعرہ تکبیر،
نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، سب تو پہلے دشمن ازلی ابو لہب زبان بدبخت چولی میرے نبی دے دل کو دکھائے بڑے زبالا ہے بڑی آنکھی بولی بولی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب ہی واسطے دعوت دتی جو سب تو ذلیل کرے ہی واسطے دعوت دتی جو سب تو ستاری کرنا چاہنی حکمرانی کرنا چاہنی دشمن سردے سردے مر گئے محبوب دے چرچے تھیدے بند قیامت حضور دے چرچے تھیدے آپ سمجھ دو جنے ملے عالم دین میں ہوں نے طرف مناسب نہیں کہہ رہا میں آپ بےکار ہوں سیاہ کار آپ جان لو بجٹ بن رہے ہیں اڈے دو تے جیلے گڈی لگی کھڑی ہوئے تو جیلے نہیں پیچھو آ گئے وہ آج رب تیرا ٹائم ہو گیا بڑا کس کام کی کار تیرا ہوں ٹائم ختم تھی گیا تو جل الحمد للہ میں جیتا بیٹھا ہوں آپ کی زیارت واسطے بےتاب بیٹھا ہوں تشریف جن خبر تو میرے کو لگ گئی ہے موضوع میرا لمبا ہے لیکن انشاءاللہ کدی موقع بن سے تو سرکار کی سیرت تے کی بات سنے سا میں منت نال ایک جملہ لاونا چاہنا سنے وے سونے دا ذکر میں ہن پڑھدا پیا ہم جو سرکار دے صحابہ کلمہ پڑھی تے کلمے دے نام تے کتنا صدمے برداشت کیتے ہیں گھر بار تا کہ ایک صحابی رسول نے کلمہ پڑھی ہیں بابیا کے خبردار یا گھر نکلے بن یا کلمہ چھوڑ دے کیونکہ گھر تو چھوڑ سکتا پر مصطفیٰ کا کلمہ نہیں چھوڑ سکتا بابے نے گل والا جسمان لباس سارا لباس رہا دیتے سے اکس ہون من مکہ دی گلی چو گزر تیرا پتہ لگے جو کیوے میرے گھر کو باہر نکل دی پر قربان کی میں حضور نے صحابی دی عظمت دوں انہیں کہ سب ہم پتاش ہے اس نامیلے نے سرکار دا صدقہ جو کو کئی شادی پرواہ نہیں تیرے گھر دی میں لو نہیں کہنی میں سب کو چھوڑ سکتا پر محبوب جا کلمہ نہیں چھوڑ سکتا بارو نیشتن روڑی دے ہوتے ہیں چمڑے دا ٹوٹا پیا گلیا ہویا جب وہ بیکار سمیں ضروری دے سکتے ہیں وہ چمڑے دا ٹوٹا چاہ کے اپنے جسم کو کاٹ کے سرکار دی دربار اچ پہنچے میرے نبی جو پڑے کروں لکھے حضور اکھی جو حجو جاری تھی کہ میں سرکار صاحب کو فرمائے اور دیکھو میرا یار پیا اچارا ہونا سبحان اللہ جنہیں بارت حضور فرمائے وہ دیکھو میرا یار پیا جنہیں سرکار دی بارگاہ میں چاہے اللہ اکبر حضور فرما میرا یارا یہ کیا کیتے عرض کی تھی یا رسول اللہ بابے آ کے یا گھر چھوڑ یا کلمہ چھوڑ بابے کا حکم چھوڑ دے بابے کو چھوڑ کے تڑی دربار چاہنا ہر کہیں کہ نبدیے پر محبوبت دوڑے بغیر میری نہیں نبدی علماء نے سن لے صحابہ نے کتنا دکھ برداشت کیتے ہیں پر کلمہ نہیں چھوڑیا نماز بھی پڑھ کے لکھئیے قرآن نے تلاوت کر کے لکھئیے تو آخری جملہ میرا یہ ہوئے جویں اللہ ایمان نصیب کیتے چلو اسا چاند تے نہیں سجے سکتے وطن تے نہیں سجے سکتے کم از کم اتنا تک کروں سونے نبی کا حکم تو منو نماز پنج وقت با جماعت پڑھوں حضور دی سچی محبت سینے رکھتے اپنے بچے وچوں کم از کم ایک بچے تو نبی دے دین دے وقت کر دوں تاکہ وہ قرآن پڑھے والعالم دین پڑھے لوگوں کو محبوب دی محبت دے درس دے وے اتنا تک کر سکتے ہیں اپنے مدارس نال محبت رکھوں اللہ تبارک و تعالی سچی توبہ دی توفیق بخشے خوف خدا دی محبت مصطفیٰ نصیب کرے تاری صرف تماشا اللہ قابل آدمیان آپ بھی پڑھیں کے ساتھ ہم کوئی پڑھوائیں میں میں تو ویسے دس ہزار بندہ کے میرا ساتھی ہے گڈی چلاتے آج سارا نہیں چلے پہلے چھپی والے کو تلے سندھ دریا کے کنارے کے کول خانی مٹھو وال بہاول پور دے وال بہاول پور کو واپس آئے سے وعدہ ہانی پا چھوڑے سے اے ساتھی ہے میرا ایک ساتھی پر گڈی نال بیٹھے اگلی گال بار میں تو کو نہیں کریں گا تو سامنے محبت کریں سامنے